سورہ مبارکۃ الفاتحہ. آواز اٹھا لو تو خدا پسند نش
خدا پسند نہ تھے او آواز ہے او آواز تس اٹھا لیتا ہے مت تے یوش لے لیکن انا سمجھا آیا مطلب موجود تھی لا یحب ما برد کان محمد و آل محمد صبح جو جس انو جہری انداز تھی آیا خدا پسند ہے نہ مش وہ فان منزل میں زیادہ ہی اہل تشیع عقیدہ ہم اہل تشیع بس ایک وجہ کے تازاداری تھیں جو وجہ جے کی کے وجہ کا حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا روحی و ارواح العالمین نقل خدا اسے جنت کی خدا بے ایسے رضا کا کے بس سنس لا یحب اللہ لا یحب اللہ خدا سے محبت نہ کریں اگر صبح جو تو چھو سانت پم سینا چھت چھو وطن خدا سے پسند نہ کریں انسے جد مفہوم جد مقصد بے بے مفہوم خلاصہ جے کا لا یحب اللہ الجہل بسوء من القول الا من ظلم خدا محبت نہ کر او اٹھلو آواز او آواز سے چھے آواز سے مت منی جاتے یا مت بندہ آتے دل آزارے تو خدا پسند نہ کر الا استثناء ہن الا جو بات کو اگر مضمون سن ایسے آواز کرتا اگر جہری انداز تستیات خدا محبت ادا حق اللہ حسین مجلس نماز مودت تھی یہاں دست و پا کٹیں گے یہاں جان پر بنے گی یہ محبت علی ہے کوئی دل لگی نہیں وارث ہندا السلام علیک یا وارث آدم صفت اللہ السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ السلام علیک یا وارث عیسی روح اللہ السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ ان پورا انبیاء وارث خود محمد مصطفی وارث زیارت عاشورا مزا زیارت وارثا مزا روحی ارواح العالمین المقدم الفدا مغسل شمع امام سے نکلتے ہیں جبران السلام علیکہ یبن محمد المصطفیٰ میں سلام بیتو محمد المصطفیٰ پچھو سنو السلام میں سلام بیت محمد المصطفیٰ السلام علیکم یا ابن علی المرتضی میں سلام دو توت علی المرتضی توت کو توت امام حسین الحسن والحسین سید شباب اہل جنہ حسن و حسین جوانان جنت سردار بن اج بس تم جوان ہو فوجن تو 28 رجب المرجب مولاس تم مدینہ جو فروخت تم کے خروج تم جگران لم اخرج عشیرا ولا بطرا ولا مفسدا علماء علماء کرام سے چھوٹ صبح مجلس میں جا آوازہ تھوڑے لیکن اشارہ تھا مجھ میں خارج نہ بہنوں مدینہ جو خارج گا بہن لیکن کول و بھول مجھا تضا تھی مدینہ جو خارج بوجھو مولا کائنات او فرزند اور خود پیغمبر اسلام فرزند لم اخرج مخارج نباموز لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مبصرا مخارج نباموز مجلو مطلب نگر تخت اختدار کارتا بلکہ خارج بمستو مانا رسول خدا گتن بابا علی مرتضی امت اسلام کارتا خارج بمستو فقط گریائی من کربلا نش ان قبلت قبلت ما سواها ان ردت رد ما سواها مفهوم جیتا بس خوزن تون تون جوان جو اللہ میں جوان جار جواتا کربلا مفهوم چوتا کربلا بزر کرواتا حبیب ابن مظاہر پیغام میں میار سیار کاتا ثانی زہرا حضرت زینب سلام اللہ علیہ پیغام حضرت ام کلثوم پیغام میں زار کاتا اے جوان جار چھوٹا تھا پیغام علی اکبر سے علی اکبر پیغام جیے خان
ان قبلت قبلت ما سواها، ان ردت رد ما سواها. اگر کیفیت نماز قبول ہوں، مفہوم میں رجوع ہوں بس معصوم روایت و زیارت وارثہ جملے ہیں، مگر سے آخری امام امام زمان عجل اللہ تعالی فرج الشریف گرو رکھا محمد زیارت جملہ عجیب انداز کر معصوم سے ام مرتبہ ام منزلت ام مقام کے روح بروبن اے زائرین اللہم کہ اس کربلا ام اللہ نجف الاشرف زیارت تیلن خوش نصیب ہیں بہت دعا تو نس تمام عزاداران سید الشہداء زیارت نصیب دے، لیکن مغص آخری فجر آخری محمد سے پیغام دن اشد انکا قد اقلت الصلاة ومی سنگل بادو مزگو آئی دمو تس نماز قائم کیوں علمی زمان جارے